बुलेटिन के आगाज में अहम खबर है। काला शाह काकू के करीब इस्लामाबाद एक्सप्रेस को हादसा पेश आया है। इस्लामाबाद एक्सप्रेस की 5 से 6 बोगियां पटड़ी से उतर गई हैं। हादसे में 25 अफराद जख्मी हो गए हैं। कोई जानी नुकसान की इत्तलात नहीं है। जाए हादसा पर इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने हादसे की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ट्रेन हादसे पर इजहार अफसोस। वहां पर इमदादी कार्रवाइयों की क्या सूरत हाल है, इस बारे में मजीद तफसीलात हमारे नुमाइंदे हाफिज महबूब अली हमारे साथ हैं। हाफिज, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, ये ट्रेन जो है वो लाहौर से इस्लामाबाद के लिए जा रही थी, जिसका नाम रावल एक्सप्रेस है। शाहदरा स्टेशन के थोड़ा सा आगे ही चलने के बाद जो है थोड़ा सा पीछे जो है वो ट्रेन हादसे का शिकार हो गई है, जिसमें जो 25 अफराद जो है वो जख्मी हो चुके हैं। और इस हवाले से जो है जायजा पर जो है इमदादी टीमें भी पहुंच चुकी है, रेस्क्यू 1122 की, और इसके अलावा रेलवे की टीमें पहुंच चुकी हैं। तो वफाकी वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी की जानिब से जो है वो सी और रेलवे और डीएस रेलवे को जो है फौरी तौर पर मौके पर पहुंचने की हिदायत की है। उन्होंने कहा कि इसकी इंक्वायरी करके जो 7 रोज में जो है वो फौरी तौर पर रिपोर्ट पेश की जाए। इब्तदाई तौर पर जो है वो हादसे की वजह मालूम नहीं हो सकी, लेकिन जो हादसा है वहाँ पर पटरी जो है वो 3 से 4 हिस्सों का टूट चुकी है। इसके अलावा जो बोगियां हैं वो 5 से 6 बोगियां जो बताई जा रही है, जो मुकम्मल तौर पर जो है वो उलट गई हैं। ये बहुत बड़ा हादसा है रेलवे के लिए, क्योंकि इससे पहले जो है वो 4 से 5 ट्रेनें जो है वो इसी ट्रैक से गुजरी हैं, उनको हादसा नहीं आया। अब पता ये लगाना है कि क्या ट्रैक की वजह से ये अभी हादसे की तहकीकात की जा रही है, वजूहात मालूम नहीं हो सकी। आपका बहुत शुक्रिया हाफिज तमाम तफसीलात के लिए। अमेरिका की भारत के मुकाबले में पाकिस्तान को रियायत। अमेरिका ने पाकिस्तानी मसनूआत पर 19% टैरिफ आयद कर दिया है। भारत पर 6% जायद यानी 25% टैरिफ आयद किया गया। जनूबी एशिया के 3 बड़े मुल्कों में सबसे ज़्यादा रियायत पाकिस्तान को दी गई है। सबसे ज़्यादा टैरिफ शाम पर 41% लगाया गया है। अमेरिका ने कनाडा पर टैरिफ 25 से बढ़ाकर 35% कर दिया है। सदर ट्रंप ने मुख्तलिफ ममालिक पर टैरिफ आयद करने के सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए हैं। नए टैरिफ का इत्तलाक आज से कर दिया जाएगा। अमेरिकी टैरिफ में रिलीफ। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स 1,40,000 पॉइंट से तजावुज़ कर गया है। भारत और कनाडा की स्टॉक मार्केट्स में मंदी देखी जा रही है। वज़ीर आज़म का 100 इंडेक्स 1,40,000 पॉइंट से तजावुज़ करने पर इज़हार इत्मीनान। शहबाज शरीफ ने कहा कि स्टॉक मार्केट में तेजी सरमायाकारों की हुकूमती पॉलिसीज़ पर एतमाद की अक्कासी है। कारोबार और सरमायाकारी को हर मुमकिन सहूलत फ्राहम करना तरजीह है। वज़ीर आज़म का आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जानी और माली नुकसानात पर इज़हार अफसोस। शहबाज शरीफ का जल्द मुतासरा इलाकों के दौरों का ऐलान। नुकसानात के अजाले के लिए विफाक की तरफ से इमदादी पैकेज का ऐलान। मवासलाती निज़ाम और सड़कों की बहाली पर खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत की गई। पाकिस्तान और चीन के अफवाज हकीकी मायनों में बरादर फौजें हैं। दोनों ममालिक के ताल्लुकात बदलते इलाकाई और आलमी हालात के बावजूद निहायत मजबूत हैं। दोस्ती हर आजमाइश पर पूरी उतरी, इसमें कोई लज़्ज़िश नहीं आई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का GHQ में पीपल्स लिबरेशन आर्मी चीन के क़याम की 98वीं सालगिरह की तकरीब से खिताब। अवामी जमहूरियत चीन के सफ़ीर जोंग जाइक डोंग ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। मार्का हक में पाक अफवाज ने दुश्मन भारत के दांत खट्टे किए। पाक फिजाइया ने भारतीय फिजाइयों को शिकस्त दी। भारत के खिलाफ जंग में हमारे मीडिया ने भी बेहतरीन किरदार अदा किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का तकरीर से खिताब। आलमी सतह पर दोनों ममालिक के मीडिया भी आमने सामने थे। पाकिस्तानी मीडिया ने भी भारतीय मीडिया को सच के साथ शिकस्त दी। डिस इन्फॉर्मेशन एक हथियार बन चुका है। भारत ने अपनी हिफ्फत मिटाने के लिए दुनिया को गुमराह किया। पाकिस्तान की मीडिया में हमारा इस भारत के साथ जो 5 दिन का जंग रहा, पाकिस्तान की मीडिया बरादरी ने आलमी सतह पे एक मुकाबला हो रहा था। भारतीय सहाफ़त और पाकिस्तान की सहाफ़त आमने सामने आ गया। और मैं फ़ख्र से कह सकता हूँ कि जिस तरीके से पाकिस्तान की एयरफोर्स ने भारत को 6-0 हराया है, तो वैसे ही हमारा सहाफ़ी बरादरी ने भारत के सहाफ़ी बरादरी के मुकाबले में आपने अपना लेजिटिमेसी को, आपने अपना क्रेडिबिलिटी को और आपने असल माने में जो फ्रीडम ऑफ द प्रेस होता है उसका साबित किया।
ملکی سیاسی صورتحال میں آپ کو بتائیں کہ ملک میں انسانی حقوق اور پارلیمانی جمہوری نظام تباہ ہو چکا ہے۔ موجودہ نظام اپوزیشن کا خاتمہ چاہتا ہے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے تحت اپوزیشن آل پارٹیز کانفرنس کا نئے میثاق جمہوریت کا مطالبہ۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے اپوزیشن رہنماؤں کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے درمیان گرینڈ ڈائیلاگ کیا جائے، 26ویں آئینی ترمیم کا مکمل خاتمہ اور عدلیہ کو آزاد کیا جائے۔ ملک میں آزاد اور خود مختار الیکشن کمیشن ہونا چاہیے۔ کہتے ہیں کہ مقدمات کی جلد سماعت کر کے بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ کو رہا کیا جائے۔ 45% سے زائد پاکستانی سطح غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ تنخواہ دار مشکلات میں غربت کی شرح میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستان کی معاشی ترقی اپوزیشن جماعتوں کو ہضم نہیں ہو رہی۔ حکومتی اقدامات سے معیشت درست سمت میں گامزن ہے۔ وزیر اعظم نے تنخواہوں میں اضافہ اور تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کم کیا۔ اپوزیشن کے بعد جھوٹا پروپیگنڈا کرنے کے سوا اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ کاش یہ لوگ ذاتی سیاست کی بجائے ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے بات کرتے ہیں۔ ماضی میں پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے IMF کو خط لکھے گئے۔ جب ہمیں یہ معیشت ملی تو 1.25 سال پہلے ملک ڈیفالٹ کے دہانے پر کھڑا تھا۔ تحریک انصاف شرطیں لگا رہی تھی کہ ملک کب ڈیفالٹ کرے گا۔ IMF کو خطوط لکھے جا رہے تھے۔ پاکستان کی معاشی ترقی ان کو ہضم نہیں ہو رہی اپوزیشن جماعتوں کو۔ پاکستان میں ہر طبقہ ترقی کی طرف جا رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کم کیا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب آج جب وہ قوم کو لیکچر دے رہے ہیں تو ذرا یہ بھی بتا دیں کہ ان کی فیملی نے جو مافیا اسٹیبلش کیا وہ کیسے کیا۔ جب بھی پاکستان میں کوئی غیر ملکی دورہ شروع ہونے لگتا ہے کسی غیر ملکی سربراہ مملکت کا، یہ سیبوٹاج کرنے کے لیے اس طرح کے معاملات کرتے ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کل 2 روزہ سرکاری دورے پر پاکستان آ رہے ہیں۔ ایرانی صدر ہفتے کو وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے ملاقات بھی ہوگی۔ ایرانی صدر کا پہلا سرکاری دورہ پاکستان ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے اعلامیے کے مطابق دورے سے دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی بلاول ہاؤس کراچی میں ملاقات ہوئی ہے۔ بلوچستان کی ترقی اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے صدر مملکت کو صوبے میں امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے بریفنگ دی۔ صدر آصف علی زرداری کی بلوچستان میں امن و امان مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ صدر نون لیگ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز سے UAE کے سفیر حماد عبید ابراہیم کی ملاقات ہوئی۔ برادرانہ باہمی تعلقات، اقتصادی شراکت داری، تعلیم، سائنس اور پائیدار ترقی میں دو طرفہ تعاون کو مزید وسعت دینے پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور UAE کے درمیان تعاون کو نئی بلندیوں تک لے جانے پر اتفاق ہوا۔ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ نے صدر UAE شیخ محمد بن زائد ال نہیان کی قیادت کو خراج تحسین پیش کیا۔ لاہور میں اسموگ کے سدباب کے لیے پنجاب حکومت ابھی سے سرگرم ہو گئی ہے۔ دنیا کا پہلا آزمودہ ڈسٹ سسپینشن سسٹم 15 جدید ترین اینٹی اسموک گنز کے ساتھ لاہور پہنچ گیا ہے۔ 9 مئی کیسز کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کریں تو 9 مئی جوڈیشل کمپلیکس میاں والی کیس کا فیصلہ بھی سنا دیا گیا ہے۔ اسماعیل نامی گرفتار ملزم کو 25 سال قید کی سزا کا حکم دیا گیا ہے۔ ملک احمد خان بچر، احمد چٹھا، بلال اعجاز سمیت 50 ملزمان اشتہاری قرار دے دیے گئے۔ عدالت پہلے ہی عمر ایوب کے وارنٹ گرفتاری جاری کر چکی ہے۔ سرگودا کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج محمد نعیم شیخ نے یہ فیصلہ سنایا۔ عدالت کا تمام اشتہاری ملزمان کو 1 ماہ کے اندر گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم سامنے آیا ہے۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں ATC راولپنڈی نے 18 PTI رہنماؤں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ اریما خان، علی امین گنڈاپور، شیخ وقاص اکرم، کمل شوزب، عامر مغل سمیت مختلف رہنماؤں کے وارنٹ جاری کیے گئے۔ عدالت نے ملزمان کو گرفتار کر کے 8 اگست کو پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ بھارتی حکومت نے FATF پر میرے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا ہے۔ میں بھارت کو ایکسپوز کروں گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ انڈیا ہمیشہ پاکستان اور خطے کے اندر ہونے والی دہشت گردی میں ملوث رہا ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان کا وزیر رہا ہوں۔ FATF کو خط لکھ رہا ہوں اور وہاں خود جا کر انہیں بتاؤں گا کہ انڈیا نے کشمیر اور گلگت بلتستان میں کیا کیا کیا۔ گورنمنٹ نے FATF کو میرے ایک بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر جو پیش کیا ہے
اس کے بارے میں تھوڑی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ انڈیا آج سے نہیں ہمیشہ سے پاکستان کے اندر اور اس پورے خطے کے اندر جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے اندر انوالو ہے. بھارت کا گنڈا پور کے بیان کو ایف اے ٹی ایف میں استعمال کرنا پوری پی ٹی آئی کے لیے شرمناک ہے. یہ عمل علی امین گنڈا پور کے لیے بھی شرمناک اور قابل فکر ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کہتی ہیں کہ ان لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ منہ کھولنے سے پہلے یہ سوچتے نہیں. تحریک انصاف نے پاکستان کو دیوالیہ کرانے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا. اس جماعت نے آئی ایم ایف ہیڈ کوارٹرز کے باہر بھی احتجاج کیا. آئی ایم ایف کو خط لکھے. وزیر اعظم شہباز شریف نے دن رات محنت اور کامیاب سفارتکاری سے پاکستان کا نام فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلوایا. سیاحت کے فروغ کمیشن وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاحت سردار یاسر الیاس نے سینٹرل ایشیا ٹور موٹر بائک ریلی کا افتتاح کر دیا. تاجکستان اور ازبکستان کے سفیر بھی تقریب میں شریک ہوئے. سینٹرل ایشیا ٹور موٹر بائک ریلی کا مقصد علاقائی سیاحت، ہمسایہ ممالک کے ساتھ دوستی کو فروغ دینا اور ثقافتی رابطوں کو مضبوط بنانا ہے. یہ ریلی 23 روز میں پاکستان، افغانستان، تاجکستان اور ازبکستان سے گزرتے ہوئے 5000 کلومیٹر سے زائد فاصلہ طے کرے گی. ریلی میں شریک 11 بائکرز کا تعلق پاکستان، افغانستان، تاجکستان اور ازبکستان سے ہے. اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سردار یاسر الیاس نے کہا کہ پاکستان سیاحت، موسمی تنوع اور ثقافت کے اعتبار سے خود کفیل ملک ہے. آئندہ 5 سے 10 سال کے دوران سیاحت کے شعبے کے لیے ایک نیا ویژن متعارف کرایا جائے گا. اس بلیٹن سے اتنا ہی.